अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बेगम साहिबा का नसीब था उम्र में जी, अल्हम्दुलिल्लाह से। अल्लाह पाक आपको भी अपने घर की ज़ियारत नसीब करे, आमीन सुम्मा आमीन। और अब्बासी साहब जो है ना जी, अपना फाइनली लुक आपको खुद दिखा रहे हैं, क्योंकि अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या हाल है? ठीक ठाक है, खैरियत से हैं? जिस दिन का इंतज़ार था वो घड़ी आ गई है। अब्बासी साहब भी रेडी हो चुके हैं और अब्बासी साहब जो है ना जी, अपना फाइनली लुक आपको खुद दिखा रहे हैं, क्योंकि बेगम साहबा की जो है ना हंडिया वगैरह चूल्हे पे रखी हुई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे जी, आमीन सुमा आमीन। तकरीबन पूरे 4 साल बाद ना राबिया, 5 साल के बाद बेगम साहबा की पुरजोर फरमाइश पे जी पैंट और शर्ट और कराची वाले लुक में जो है ना जी वो आया हूँ। कैसा लग रहा हूँ ये आपने कमेंट सेक्शन में लाजमी बताना है। माशाल्लाह माशाल्लाह। मैंने कहा मैं और अब्बासी साहब चले जाएंगे, पीछे बच्चे खाने के लिए परेशान ना हो, और मैंने कहा जल्दी जल्दी इन्हें मैं खाना रेडी करके देके जाऊँ। और हम दोनों जा कहाँ रहे हैं अभी ये आप सबके साथ शेयर करेंगे। हाँ जी। सुबह सुबह उठ के सबसे पहला काम जी, गाड़ी को जो है ना बिल्कुल मैंने चमकाया है, बिल्कुल अंदर से बाहर से बिल्कुल इसको नीट एंड क्लीन किया है। बाहर आज एक तो गर्मी भी जो है ना वो भी काफी शदीद किस्म की है, ऊपर से मैंने फिर ये जीन्स वाली पैंट और शर्ट पहन ली है तो गर्मी और ज्यादा लग रही है। अंदर आया हूँ, अंदर पंखा बंद है कमरे की सफाई हो रही है ना, चला दो पंखा। कल हमने वीडियो अपलोड की और आप सबको कहा था कि आज जो है ना आप सबके लिए स्पेशल किस्म का सरप्राइज जो है ना वो हम लेके आएंगे वीडियो में। तो मैंने कहा था कि आप सब ने गेस करना है कि हम लोगों का जो आने वाला सरप्राइज है वो क्या हो सकता है। तो तकरीबन 50% जो कमेंट्स थे वो थे कि आप लोग जो है ना माशाल्लाह से दोबारा उम्रा करने के लिए जा रहे हैं, और कुछ कमेंट्स थे कि आपने जो है ना सिटी वाले घर के काम का इफ्तिताह जो है ना वो आपने करना है, मतलब कि उसकी बुनियादें वगैरह जो है ना वो रखी जाएंगी, वो सब कुछ किया जाएगा। तो उस वजह से जो है ना आप एक्साइटेड हैं कि राबिया गाय या भैंस आ रही है नई घर में, या फिर राबिया के मैके वाले आ रहे हैं, या फिर आप जा रहे हो उधर। तो मतलब कि इस तरह से मिले जुले। लेकिन जिन्होंने 50% कमेंट्स किए थे ना राबिया की खुशी को देख के कि आप लोग जो है ना उम्रा पे जा रहे हैं, तो उनका जो गेस था वो बिल्कुल दुरुस्त है जी। अल्हम्दुलिल्लाह से अल्लाह पाक ने फिर से बुलावा दिया है, अल्हम्दुलिल्लाह। और ऐसे ही अचानक ही तैयारी बनी, मानोगे आप इस बात को, यकीन करो। अगले रात अब्बासी साहब सोए हुए थे, सोते सोते उठकर बैठ गए, कहने लगे राबिया मैं सुबह उम्रे पर निकल चला जाऊं। मैंने कहा सुभान अल्लाह, मैं रो पड़ी। मैंने कहा सुभान अल्लाह, एक अल्लाह पाक देखे ना चीज बंदे को दोबारा फिर अपने कैसे दिल में आया, जहन में आया। और उसके बाद पता है मज़े की बात आप सबको एक और भी बताऊं, जब मैंने कहा मैं जा रहा हूं तो बेगम साहबा एक तो खुश भी हुई काफ़ी ज़्यादा ना, और उसके बाद थोड़ी सी रोई भी हैं। और रोई इस वजह से है कि बच्चे इसको जो है ना नहीं जाने दे रहे। मैंने बच्चों से पूछा, बच्चे कह रहे हैं नहीं ये नहीं जाए या आप नहीं जाओ, दोनों में से एक जो है ना जाए। तो जी हमारा जो है ना प्लान वैसे तो इकट्ठे जाने का था, लेकिन बच्चों को देखते हुए मेरा अकेले का प्रोग्राम बनाया जाने का, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। और मज़े की बात सबसे इंटरेस्टिंग जो है ना वो ये है कि जैसे मैंने कहा ना कि मैं उम्रे की तैयारी कर रहा हूँ, तो बेगम ने कहा कि उम्रे का आधा खर्चा मेरी तरफ से। क्या बात है जी, बीवी ने इतना बड़ा दिल कर दिया मेरा। मैंने कहा जी क्या बात है, क्या आखिर मैं जो सेविंग करती हूँ किसके लिए? जज़ाकल्लाह जी, अल्लाह पाक मैं जो सेविंग करती हूँ आपके लिए, बच्चों के लिए। मुझे अपना घर देखना है, हर औरत को अपना घर प्यारा हो। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तो फिर हमारी तैयारियां जो है ना वो शुरू हो गई। आप ये देख सकते हैं, ये जुब्बे निकाले गए हैं मेरे लिए, ये भी रखे हुए, ये एहराम आ गया जी, और बेल्ट वगैरह सब कुछ मैंने धो कर ना इसे इसी तरह से थैली में पैक करके रख दिया था। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। और इसके अंदर भी जुब्बे वगैरह जो है ना ये देखें, ये सारे रखे हुए हैं कि ये आप साथ ले जाएं। एक दफ़ा भी मैंने नहीं पहने। हाँ तो मैंने कहा ये वापस ही सेल कर देना, उन्हें वापसी कर हाँ वो कर लेंगे, मत पैक है, क्योंकि उनका वहाँ तो बिक जाएंगे। 2 साल हो गया, बिक जाएंगे। हुसैन भाई है ना, वो वापस करवा देंगे, उनके जानने वाले हैं। चलो कोई नहीं।
اللہ پاک کا یہ ناچیز جتنا شکر ادا کرے نا جی اتنا کم ہے کہ پھر سے بلاوا الحمدللہ سے آ گیا. تو جی ابھی جو ہے نا جلدی کھانا بنانے کا مقصد یہ تھا کہ میرے ہاتھ میں ہے پاسپورٹ اور ہم لوگ جا رہے ہیں ابھی ویزا اپلائی کرنے کے لیے. اور آپ سب نے بھی دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک ساتھ خیریت سے لے کر آئے اور لے کر جائے. آپ سب کے لیے بھی انشاءاللہ یہ ناچیز بہت ساری دعائیں کرے گا وہاں جا کے. ہاں جی آپ سب کے لیے سب بہن بھائیوں کے لیے عباسی صاحب دعا کرے گا کہ اللہ پاک آپ سب کو بھی اپنے گھر بلائے. عباسی صاحب آپ سے آئیں گے پھر میں کروں گی اپنے ٹائم انشاءاللہ. پھر بچے کہنے لگے پپا تو ہوں گے نا ہمارے پاس, پھر پپا ہمارے پاس ہوں گے. وہ کہتے ہیں آپ دونوں میں سے ایک چلا جائے, یا یہ چلی جائے یا آپ چلے جاؤ. تو اس نے کہا کہ آپ چلے جاؤ. ایک ریزن بھی بتا دوں کہ اگر عورت گھر نہ ہو نا مرد گھر کبھی بھی نہیں سنبھال پائے گا, کیونکہ مرد کو باہر ہزار کام ہوتے ہیں. اگر مرد نہ ہو نا, عورت گھر اکیلی ہو نا, عورت پورا گھر سنبھال لیتی. اندر باہر کے سارے کام, گھر کا کام, دکھ سکھ سب کچھ عورت جھیل لیتی ہے. تو جی میں نے عرفان بھائی کو کال کر دی تھی کہ میں جو ہے نا آ رہا ہوں اور ویزا وغیرہ جو ہے نا وہ اپلائی کرنا ہے. تو انہوں نے کہا احمد بھائی آپ آ جائیں اور کھانا وغیرہ آپ نے ہمارے پاس کھانا ہے. میں نے کہا نہیں بھائی جان, یہ آپ کی محبت ہے, پیار ہے, باقی کھانا ہم نے ارجنٹ اپنے گھر میں بنا لیا ہے. بھائی ہیں وہ دوست ہیں. تو ابھی جی بسم اللہ کر کے بچوں کو کھانا کھلاتے ہیں, خود بھی کھاتے ہیں, ٹائم ضائع نہیں کرتے کیونکہ سفر بھی تھوڑا سا لمبا ہے. پھر رحیم یار خان سٹی چلتے ہیں, ویزا اپلائی کرتے ہیں. ویزا اپلائی کرنے کے بعد دیکھتے ہیں جی کہ ٹکٹ ہمیں کس دن کی ملتی ہے. آپ سب بھی ٹکٹ بھی سرپرائز ہے. ہاں جی چلے جی ٹکٹ بھی سرپرائز ہے. ابھی تو رابعہ مجھے خوشی بھیج رہی ہے, جب میں گھر سے جاؤں گا نا روانہ ہوں. ہاں جی اس وقت پتہ چلے گا. اس دن رات کو میرے آنسو نکل آئے تھے اس وقت پتہ. ابھی تم چلو تو صحیح, خالی ویزے کا تو وہ تو لگنے دو, میرا ویزا تو ایشو ہونے دو, پھر دیکھنا تمہارے حال جو ہوتے ہیں. نہیں انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم پھر جب میں جاؤں گی تو پھر تمہارا حال کیا ہوگا. کوئی مسئلہ نہیں ہے. چلو بچوں کو کھانا دے دو, ٹائم ضائع نہیں کرو اور نکلے. چلو ٹھیک ہے. کھانا کھا چکے جی الحمدللہ سے, اور میڈم صاحبہ بھی تیار ہو کے آ گئی. ہاں جی اللہ میڈم صاحبہ آج میچنگ نہیں ہے, ڈیفرنٹ ہے آج, کنٹراسٹ ہے. ٹھیک ہے, ہاں جی 5 منٹ میں آؤ, 5 منٹ. گاڑی باہر نکالو. اور میں السلام علیکم. وعلیکم السلام. جو ہمیں ہمارے علاقے تک اکیلا نہیں چھوڑ رہی, ہمارے ساتھ جا رہی ہے, وہ کیسے اپنی اماں کو جانے دے گی. تمہاری امی کو لے جاؤں ساتھ؟ ہاں ابھی تو تم جی کر رہی ہو, اندر تو رو رہی تھی. ہیں اصل میں جی بیگم صاحبہ کو کچھ تھوڑا سا میں نے بھی کہا ہے کہ ہم دونوں میں سے ایک بندے کا گھر میں ہونا لازمی ہے. اگر تم جاتی ہو تو میں, اگر میں جاتا ہوں تو پھر تم. تو بیگم صاحبہ نے فرسٹ ڈیسیجن میرا لیا ہے کہ آپ ہو کے آ جائیں, میرا جب نصیب ہوگا تو میں چلی جاؤں گی. پیچھے بچوں کے سکولز ہیں, گھر کی ذمہ داریاں ہیں, کافی ساری چیزیں. تو بس دعا کیجیے گا میرے لیے کہ اللہ پاک مجھے بخیر و عافیت اپنے گھر کی زیارت نصیب کرے, اور آپ سب کو بھی جو ہے نا مکہ اور مدینہ کی حاضری نصیب کرے. آمین. چلے ریڈی ٹو گو. الحمدللہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آمین آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وإنا إلی ربنا لمنقلبون. الحمدللہ رب العالمین. جی سمجھ لیں پہلی سیڑھی کی طرف روانہ ہو چکے ہیں, پہلے سفر کی طرف. اللہ پاک بخیر و عافیت ہمارا یہ بھی سفر کرے, اور ہمارا جو مین سفر ہے وہ بھی اللہ پاک اس کے لیے اس میں بھی آسانیاں کرے. اور بار بار ہمیں جو ہے نا اپنے گھر ایسے ہی بلاتا رہے. الحمدللہ. ویسے اکیلا جانے کا میرا بھی تو تھوڑا سا جو ہے نا دل نہیں کر رہا, کیونکہ ساتھی ہوتا ہے جی. بیگم صاحبہ ساتھ ہوتی ہے نا, تو پھر ایک تو بندہ جو ہے نا ایزی ہوتا ہے بالکل, گپ شپ کرنا یہ وہ. اب میں جہاں پر بھی سٹے کروں گا, ہوٹل وغیرہ لوں گا, کچھ بھی ہے, تو بس اکیلا ہی جو ہے نا بیٹھا رہوں گا. بس ویڈیو کال پہ پھر بات کرتے رہنا. میں زیادہ تر ٹائم تو اپنا حرم میں ہی گزاروں گا انشاءاللہ. تو باقی کبھی میں بھی جدا جو ہے نا نہیں ہوا ہوں. سمجھ لیں کہ فرسٹ ٹائم جو ہے نا میں اپنے بچوں کے بغیر, بیگم کے بغیر, اور وہ بھی ملک سے دوسرے ملک کا سفر جو ہے نا وہ کرنے جا رہا ہوں. بس اللہ پاک آپ کے سفر کو خیر عافیت کے ساتھ. اچھا جنہوں نے یہ گیس کیا تھا نا کہ عمرے پہ جا رہے ہیں, تو ان
میں میرے خیال میں ایک سسٹر کا کمنٹ تھا کہ رابعہ کی خوشی سے لگ رہا ہے ہاں جی کہ آپ لوگ 100% عمرے پہ بشرا سسٹر اور پیشگی عمرہ مبارک بھی جو ہے نا دیا گیا تھا. جزاک اللہ, بہت شکریہ آپ سب کی. ہاں جی آپ سب نے گیس کیا, آپ سب کا شکریہ بہت بہت, جزاک اللہ. پہنچتے ہیں جی رحیم یار خان سٹی. ہاں جی ایجنسی والوں کے پاس, ان سے ملتے ہیں, ویزے وغیرہ کی ڈیٹیل. اچھا بیگم صاحبہ نے کہا کہ ٹکٹ وغیرہ جو ہے نا وہ ابھی آپ نے جو ہے نا وہ تھوڑی سسپینس میں رکھنی ہے. ہاں جی انشاءاللہ باقی جس دن جاؤں گا پھر اناؤنس کر دیں گے. اناؤنس کر دیں گے, اور پھر یہ کہ ہمیں لنگر بھی تو کرنا ہے. ہاں جی ہاں جی چلیں جی بسم اللہ. ماشاءاللہ سے جی اقبال آباد پہنچ چکے ہیں. ہمیں یہی روٹ لگتا ہے رحیم یار خان کا. وہ آگے ہے نا رابعہ, بھول بھی گئے نا, وہ سامنے ہے ادھر سے. اچھا واپسی بھی موٹر وے سے چلیں, موٹر وے سے زیادہ یہاں سے ہمیں گھنٹہ لگا ہے نا, وہاں سے ہمیں 20 منٹ لگے. یہ جا رہی ہے نا گاڑی اس طرف ہے, اس طرف ہے موٹر وے. یہ دیکھو مل والی گاڑی بھی ادھر ہی سے جا رہی ہے. ویلکم ٹو رحیم یار خان. انٹر ہو چکے ہیں ہم رحیم یار خان میں. کہاں ہے رحیم یار خان؟ رحیم یار خان ابھی یہاں سے 12 کلومیٹر دور ہے. تو ہو گئے نا انٹر. شہر میں انٹری ابھی دیر ہے. ہاں جی الحمدللہ. یہ ابھی روڈ دیکھو, جب 2 سال پہلے آئے تھے نا ہم, بن رہی تھی. ہاں لیکن میں تو آیا ہوں نا اس کے بعد بھی 2-3 دفعہ. تم 2 سال بعد آ رہی ہو آج. اس وقت یہ بن رہی تھی اور سنگل تھی, ابھی ماشاءاللہ سے ڈبل ہو گئی ہے. پہلے 1 وے چلی تھی, ابھی 2 وے چل رہی ہے. الحمدللہ الحمدللہ. خوشی ہوتی ہے اپنے ملک کو ایسے ترقی کرتے ہوئے دیکھتے ہوئے. بہت زیادہ الحمدللہ رب العالمین. یہ ہے جی وہ شہر جس کے نام سے آج کل پورا پاکستان تھر تھر کانپ رہا ہے. رحیم یار خان سٹی. صحیح کہا ہے کہ نہیں کہا؟ کیونکہ اس سے آگے جو ہے نا پھر وہ کچے والا سین شروع ہوتا ہے. لیکن جی الحمدللہ ہمارا شہر جو ہے نا وہ صاف ستھرا اور الحمدللہ. ہمارے رشتے دار کراچی سے آئے ہیں رکشے کے اندر. ہاں جی رکشے پہ آئے, اللہ کا شکر خیر خیریت سے پہنچ گئے. یہ اب انٹر ہوئے جی ہم لوگ رحیم یار خان سٹی میں. الحمدللہ سے یہاں سے ڈائریکٹ جائیں گے. میں دیکھیں یہ ہمارا دیکھیں. ہاں جی ماشاءاللہ سے العزیزیہ انٹر ہوں گے جی. ابھی جائیں گے سیدھا یونی پبلک ٹریولز رحیم یار خان عرفان بھائی کے پاس. یہ ہے جی یونی پبلک ایئر ٹریولز رحیم یار خان. ماشاءاللہ انہوں نے یہاں پر بھی بورڈ لگا دیا باہر نا, بائی پاس پہ بالکل نیچے پاس ہم نے جانا ہے جی. ہاں یہ بڑا زبردست ہے. بھولا نہیں ہوں الحمدللہ, ڈائریکٹ ادھر ہی پہنچا ہوں. ہاں یہ لگا ہوا ہے. یہ پہنچ گئے جی الحمدللہ سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. یونی پبلک ٹریولز رحیم یار خان جیسے بتا بھی چکا ہوں. ماشاءاللہ ہمارے بہت اچھے بھائی, بہت اچھے دوست اور بہت ہی زیادہ کوآپریٹر. اللہ سے ملا ساتھ بھی الحمدللہ. انسان کچھ سوچتا ہے, اللہ پاک کو کچھ اور منظور ہوتا ہے. ارادہ ہے جی احمد صاحب الحمدللہ سے جا رہے ہیں عمرہ پہ. اللہ پاک کا کرم ہے, ٹکٹس وغیرہ بھی جو ہے نا آ چکی ہیں جی الحمدللہ. اس کے اندر پوری ڈیٹ ویٹ ہر چیز مینشن ہے کہ کب جانا ہے ہم نے اور کس دن کی فلائٹ وغیرہ ہے, میں نے اور کس دن کی فلائٹ وغیرہ ہے وہ سب کچھ. تو یہاں پر بیٹھے ہوئے تھے کیونکہ عرفان بھائی کے ساتھ ہمارا کافی پرانا ریلیشن ہے نا, تقریباً 2 سال پہلے بھی ہم ان کی ریفرنس سے جو ہے نا گئے تھے. تو ابھی بھی جو ہے نا ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے. تو عرفان بھائی نے ایسے بیٹھے بیٹھے باتوں میں کہا کہ احمد بھائی آپ اکیلے کیوں جا رہے ہو, روم آپ کا سیپریٹ ہو. میں نے کہا ہاں بیڈ وغیرہ سب کچھ, میں نے کہا سیپریٹ ہونا چاہیے سب چیز. تو کہہ رہے ہیں کہ پھر آپ فائدہ کیوں نہیں اٹھاتے. میں نے کہا کس بات کا. کہہ رہے ہیں کہ بھائی جان آپ بھابھی کو ساتھ لے کے جائیں. میں نے کہا وہ کیوں. میں نے کہا پھر خرچہ بڑھ جائے گا. اس نے کہا بھائی جان جتنا آپ کا بڑھ رہا ہے نا اس سے کم میں آپ کو روم بھی مل جائے گا, سب کچھ مطلب کہ
वन टू ऑल, तो फिर आपके ये नहीं है कि आप दूसरे पर्सन को ऐड करेंगे तो आपका जैसे ग्रुप ज़्यादा हो जाएगा ना तो आपके पैसे कम हो जाते हैं ग्रुप टाइप। तो फिर मैंने कहा यार अब घर से तो कुछ और सोच के आया, यहाँ पर अभी खैर इरफान भाई ने काफ़ी सारा समझाया, तो फिर बैठे बैठे मैं कह रहा था ना कि इंसान कुछ सोचता है, अल्लाह पाक को कुछ और ही मंजूर होता है। बेगम साहिबा का नसीब था उम्र में जी, अल्हम्दुलिल्लाह से। अल्लाह पाक आपको भी अपने घर की ज़ियारत नसीब करे, आमीन सुम्मा आमीन। और हमारी शहज़ादी का नसीब जी, मैं तो हैरान हूँ, इसका तो आज 50% से भी कम है जी, 20% पे जा रही है ये, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक की तरफ से जी मुझे, राबिया को और अक्सा को जो है ना बुलावा आया है। बाकी रह गए जवाद और हादिया। खैर मैं जब घर से निकल रहा था ना तो मैंने उनसे कहा था कि अगर मैं तुम्हारी अम्मी को ले जाऊँ, तो उन्होंने कहा पापा आप ले जाएं, हम समझदार हैं, बड़े हैं हम, मतलब कि घर में बिल्कुल कंफर्टेबल रहेंगे, कोई लड़ाई वो झगड़ा ये वो कुछ भी नहीं। तो यहाँ पर मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स भी जो है ना आएंगे, देखने को मिलेंगे कि अहमद भाई हादिया बड़ी सारी है, उसको आप अकेला घर पे छोड़ के क्यों गए हो। तो अगर हम उसको छोड़ के भी जाएंगे तो अद्दी 24 आवर्स जो है ना वो हमारे घर पे रहे, और अद्दी जो है ना वो समझ लें कि इतना राबिया केयर अपने बच्चों की नहीं करती होगी जितना अद्दी करती है। बाकी ये गपशप जो है ना घर चल के इंशाल्लाह आप सबके साथ करेंगे। इरफान भाई भी है, हाँ, बुआ भी है, भाई भी हैं, मामी भी है, मतलब कि सब अपने तो हैं, और माशाल्लाह बच्चे भी बड़े हैं, समझदार हैं। कौन से छोटे बच्चे तो नहीं है, ये एक छोटी है जिसको साथ लेके जा रहे हैं। इससे ये वजह थी साथ लेके जाने की कि ये मेरे बगैर बीमार पड़ते हैं, और दूसरा ये कि 20% पे जा रही है तो फिर क्यों ना जाए। अल्लाह पाक उसको नसीब करे, उसको नसीब समझ लें कि जी के मेरा जो खर्चा है वो 80% है, वो सॉरी 60% है, 20% पे ये दोनों माँ बेटियाँ जा रही हैं। तो 20% पे अल्लाह पाक उम्र नसीब कर दो, इससे बढ़ के क्या बात हो सकती है जी। अल्हम्दुलिल्लाह से या अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है कि तूने हमें दोबारा अपने घर पे बुलाया। पिछले साल अपने ना देवरानी से कह रही थी कि जब रबीउल अव्वल आया तो मैंने कहा सरकार का मिलाद मैं कहा वहीं जाके इंशाल्लाह मनाऊंगी। पिछले साल तो नहीं जा सके, हमने टूर वगैरह लगा ली, लेकिन इस साल यही महीना है रबीउल अव्वल का, और अल्लाह पाक ने कबूलियत कर ली। और जब भी आए इरफान भाई के पास भी, इरफान भाई खाना हमें खाए बगैर जाने नहीं, जैसे मैंने बताया भी था। ये देखिए हमने कहा खाना नहीं खाना, तो उन्होंने जो है ना ये पिज़्ज़ा मंगवा लिया कि आपके बच्चे हम वीडियो में देखते हैं कि बड़े शौक से खाते हैं पिज़्ज़ा। तो अभी पिज़्ज़ा खाते हैं जी, फिर जो है ना वीज़े हमारे चले गए, शाम तक आ भी जाएंगे वीज़े। टिकट्स हमारी कन्फर्म हो गए, टिकट दोबारा चक्कर लगेगा? नहीं कोई चक्कर नहीं है, सब फ्री है, ऑनलाइन सब कुछ। अब जो है ना जी टिकट्स कंफर्म है। और मजे की बात ये है कि मैं अपना पासपोर्ट नहीं लेकर आई थी, इन्होंने पुराना, इनके पास रिकॉर्ड होता है सारा, रिकॉर्ड निकालना है, वही रिकॉर्ड आगे ट्रांसफर कर दिया। मेरा पासपोर्ट भी जेब में पड़ा हुआ है जी, वही रिकॉर्ड आगे भेज दिया। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह पाक आप सबको भी अपने घर की हाज़िरी नसीब करे जी, और बार बार बुलाएं। और अब ये इंशाल्लाह हमने ये प्रोग्राम बनाया कि हर 2 साल बाद उम्र के लिए हक बनता है। चलो जी खाना खाते हैं, फिर आप खिदमत में दोबारा आ जाए। टिकट्स कंफर्मेशन वगैरह वगैरह घर चल के जो है ना फिर आपको थोड़ा सा बताएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वापसी घर की तरफ रवाना हो चुके हैं, और हमने रूट थोड़ा चेंज किया है। हम लोग इस वक्त हैं जी मोटरवे पे, क्योंकि मैंने दोनों तरफ से देखा तो मोटरवे से ज़्यादा 20 मिनट का रास्ता है हमारे घर का, और अगर वहाँ से जाएँ तो वहाँ से ज़्यादा रास्ता बन रहा था ना। बेगम को मैंने कहा क्यों ना हम मोटरवे से चलते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी घर की तरफ रवाना है, और अल्लाह का करम है, वीज़े हमारे जो हैं वो तकरीबन रात तक आ जाएंगे जी। टिकट्स हमारी जो है वो कंफर्म हो चुकी हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। और जैसे मैंने पहले भी कहा है कि बच्चों के बारे में काफ़ी सारे कमेंट्स आएंगे कि हादिया को जो है ना आप घर पे अकेला छोड़ के ना जाएं। अब देखें जी इसमें जो है ना राबिया की 100 में से 100% तैयारी बिल्कुल नहीं थी जाने की कि राबिया जो है ना वो जाएगी उम्रा करने के लिए। तो यहाँ पर आए और इरफान भाई ने थोड़ा सा गाइड किया। उसके बाद फिर देखें जो बुलावा होता है यार इंसान का, इंसान अपनी तरफ से बिल्कुल नहीं जा सकता, चाहे जो कितना भी गाइड भी हो बंदा नहीं जा सकता जब तक कि उसका बुलावा ना हो। और बच्चों के लिए ये है कि एक फैमिली हम घर पे छोड़ के जाएंगे, और दूसरा ये कि अद्दी भी 24 आवर्स घर पे होगी, बुआ भी 24 आवर्स घर पे होगी,
بھائی ہیں اور اپنے ایک میرا اور بھائی ہے اس کو بھی کہہ کے جاؤں گا، ماموں ہیں، مامی ہیں، اور اویس بھائی کی فیملی کو بھی چھوڑ کے جائیں گے ہم. بھابھی ہیں، بچے ہیں. تو خیر وہ بچے ہمارے ہیں بھی الحمدللہ سے سمجھدار اور چھوٹے نہیں ہیں. چھوٹی صرف یہ ہے جس کو ہم ساتھ لے کے جا رہے ہیں. میرا اینڈ ٹائم تک بھی ارادہ نہیں تھا کہ میں جو ہے نا نہیں جاؤں گی احمد تم چلے جاؤ چلے جاؤ. پھر میں نے کہا اللہ پاک تمہیں موقع دے رہا ہے تو رابعہ ایسے موقع جو ہے نا وہ ہاتھ سے گنوانے نہیں چاہیے. شاید تمہارا بلاوا ہے اور تمہاری حاضری ہے تو بہتر ہے کہ جیسے میں جا رہا ہوں تم میرے ساتھ چلو انشاءاللہ. باقی رہ گئے وہ 2 بچے تو پھر ان کا بھی جو ہے نا اللہ پاک ان کو بھی دوبارہ نصیب کرے گا انشاءاللہ العزیز. اور ان کو بھی جو ہے نا انشاءاللہ بہت جلدی اسی سال کے اندر جو ہے نا ان کو دوبارہ جو ہے نا عمرہ میں لازمی سے کراؤں گا. باقی آپ سب نے ہمارے سفر کے لیے بہت ساری دعائیں کرنی ہے کہ اللہ پاک ہمیں بخیر و عافیت اپنے گھر کی زیارت نصیب کرے. اللہ پاک آپ سب کو اپنے گھر کی زیارت نصیب کرے. آپ سب کے لیے آپ کا یہ بھائی ہمیشہ دعا گو ہے اور وہاں جا کے آپ سب کے لیے خصوصی دعا کرے گا انشاءاللہ. آپ نے ہمارے لیے دعا کرنی ہے. ابھی پہنچتے ہیں گھر اور بچوں کو جو ہے نا ان کے لیے بیڈ نیوز ہے لیکن ہمارے بچے الحمدللہ سے صبر اور تحمل والے ہیں تو وہ بھی بہت زیادہ خوش ہوں گے. گھر چل کے گھر والوں کو بھی یہ خوشخبری دیتے ہیں اور آپ سب کے ساتھ بھی شیئر کرتے ہیں. تو پہنچتے ہیں گھر اور ملتے ہیں انشاءاللہ پھر آپ سے گھر پر.